كان آباؤكم وأبناؤكم وإخوانكم وأزواجكم وعشيرتكم اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى يأتي الله بأمره والله لا يهدي القوم الفاسقين. رب تبارک و تعالی نے اس طویل آیت کریمہ میں اللہ تبارک و تعالی نے یہی ارشاد فرمایا کہ اے لوگو اگر تمہارے آبا و اجداد تمہارے باپ دادا تمہاری آل اولاد تمہارے بھائی بند کے جو رشتے ہیں تمہاری بھائی بندیاں اور تمہاری اپنی بیویاں تمہارے اپنے جوڑے تمہارا اپنا خاندان اور قبیلہ اور تمہاری وہ مال و دولت جس کو تم جمع کر کر رکھتے ہو وَأَمْوَالٌ اِقْتَرَفْتُمُوهَا وَتِجَارَةٌ تَخْشَوْنَ كَسَادَهَا اور تمہاری وہ تجارت جس میں نقصان کا تمہیں خدشہ لاحق رہتا ہے جس میں نقصان کا تمہیں اندیشہ لگا رہتا ہے تمہاری وہ تجارت جس میں گھاٹے کا اور لاس کا تمہیں ہمیشہ خوف لگا رہتا ہے وَمَسَاكِنُ تَرْضَوْنَهَا اور تمہارے وہ مکانات جو تمہاری اپنی پسند کے ہے تمہارے اپنے پسندیدہ مکانات. اللہ رب العالمین نے ان ساری چیزوں کا تذکرہ فرمایا, ان میں انسان کے جو سارے علائق اور تعلقات ہیں, دنیا میں انسان آتا ہے تو رشتے ناطے قائم ہوتے ہیں, انسان متعلق ہو جاتا جڑ جاتا ہے اور ایک اس کے اندر فطرتاً یہ محبتیں اس کے اندر پیدا ہو جاتی ہے, باپ داداؤں سے محبت انسان کے گویا طبیعت میں یہ بات داخل ہے, طبعاً اس کے اندر یہ محبتیں پیدا ہو جاتی, آل اولاد سے محبت کا تعلق انسان کی یہ بات طبیعت میں داخل ہے, اس کی اپنی آل اولاد سے وہ محبت کرتا ہے. یقینی طور پر رشتہ دار خونی رشتے ہوتے ہیں, بھائی بندی کے رشتے ہوتے ہیں, انسان کا قلبی تعلق ان سے بھی قائم ہو جاتا ہے, ان سے بھی انسان محبت کرتا ہے, انسان کی طبیعت میں یہ بات داخل ہے. اسی طرح جوڑ سے محبت, شوہر ہیں تو بیویوں سے محبت, خود اللہ تبارک و تعالی نے یہ اس رشتے میں محبت پیدا فرمائی ہے, بیویاں ہیں تو شوہروں سے محبت, تو یہ ان کے جو محبت کے تعلقات ہے. اسی طرح خاندان قبیلے کا جو معاملہ ہوتا ہے, انسان جب ترجیح دینے کی بات آتی ہے تو اپنے آدمی کو پہلے دیکھتا ہے, اپنے خاندان کے قریبی آدمی کو, اپنے قبیلے کے قریبی آدمی کو دیکھتا پھر ترجیح دیتا ہے, یہ بھائی اپنا ہے. جب وہاں پر کمپیریزن اور تقابل کی جب نوبت آتی ہے تو یہ بات کھل کر سامنے آ جاتی ہے, انسان ترجیح دیتا ہے ایسے وقت میں جب دو میں سے کسی ایک کو اختیار کرنا ہوتا ہے, ایک اس کے اپنے خاندان قبیلے کا ہے, ایک کوئی اور ہے, تو انسان وہاں پر یہ دیکھتا ہے کہ یہ میرے اپنے خاندان کا, یہ میرے اپنے قبیلے کا ہے, لہذا اس کو ترجیح دیتا ہے. یہ قلبی تعلق اور محبت کی اور اس علاقے اور تعلق کی بنا پر یہ محبتیں انسان کی طبیعت میں داخل ہے. اللہ تبارک و تعالی نے ان ساری محبتوں کا تذکرہ فرما دیا, ان سارے لوگوں کی محبتوں کا تذکرہ فرمایا, ان شخصیتوں کا, ان لوگوں کا تذکرہ فرمایا کہ لوگوں اگر تمہارے نزدیک یہ سارے جو کچھ بیان کیے گئے ہیں, چاہے باپ دادا ہو, چاہے آل اولاد ہو, چاہے بھائی بندی کے رشتے ناتے ہو, چاہے بیویوں کے رشتے ناتے اور تعلقات ہو, چاہے خاندان قبیلے کے تعلقات اور رشتہ داریاں اور ان کی محبتیں ہوں, یہ سب پھر ساتھ کے بعد اللہ تبارک و تعالی نے اس سے ہٹ کر اس دنیا میں آنے کے بعد انسان کا جو قلبی تعلق قائم ہو جاتا ہے, جو قلبی تعلق قائم ہو جاتا ہے, انسان کے دل میں محبت پیدا ہوتی ہے, مال و زر کی محبت پیدا ہو جاتی ہے. مولا تعالیٰ نے کلام پاک میں اس کا تذکرہ دوسرے مقامات پر بھی بیان فرمایا ہے, دوسرے مقامات پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کا تذکرہ فرمایا ہے کہ تمہیں
وزين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث ذلك متاع الحياة الدنيا والله عنده حسن الثواب. رب تبارک و تعالیٰ نے انسان کے لیے یہ مزین کر دی گئی ہیں، ڈیکوریٹ کر دی گئی ہیں، آراستہ کر دی ہیں، انسان کے لیے آراستہ کر دی گئی ہیں، لوگوں کے لیے آراستہ کر دی گئی ہیں. زین للناس حب الشہوات، شہوتوں کی محبتیں ہیں جی، خواہشات کی محبتیں ہیں. من النساء عورتوں سے، والبنین جی اولاد سے، بیٹے بیٹیوں جی کا یہ آل اولاد کی محبتیں، یہ بھی انسان کے لیے مزین کر دی گئی، آراستہ کر دی ہیں. والقناطیر المقنطرۃ من الذهب والفضہ، زیورات سونے چاندی کے، مال و زر، یہ سب ان کی محبتیں بھی انسان کے لیے آراستہ کر دی گئی، مزین کر دی گئی ہیں، انسان کو بھاتی ہیں یہ سب تمام تر چیزیں. یہ تمام چیزیں انسان کے دل کو بھاتی ہیں، انسان کی طبیعت کو بھاتی ہیں. والخیل المسا، سواریوں کی جی، سواریوں کی محبتیں بھی انسان کے لیے یہ بھاتی ہیں، مزین کر دی گئی ہیں. کھیتی باڑی کی محبتیں، یہ سب انسان مال و اسباب دنیا میں جو موجود ہیں ان کی محبتیں بھی یہ انسان کی طبیعت میں ہیں. تو مولا تعالیٰ نے فرمایا وَأَمْوَالٌ اِقْتَرَفْتُمُوهَا، اور اے لوگو وہ مال و دولت جس کو تم جمع کر کر رکھتے ہو، انسان اس کو جمع پونجی کر کر رکھتا ہے، انسان اس کو جمع کرنے میں اپنے لیے اپنی طبیعت میں اس کے لیے وہ اس کو چین اور سکون محسوس ہوتا ہے، جس کے پاس جو عمومی جو طبیعتیں ہوتی ہیں، عمومی جو طبیعتیں ہوتی ہیں ان کی طبیعتوں میں مال و زر کے جمع کرنے سے طبیعتوں میں ان کے قرار آتا ہے، مال و دولت کو دیکھنے سے سکون اور اطمینان اور قرار ان کو نصیب ہوتا ہے. یہ بھی کچھ ایسی طبیعتیں یقینی طور پر، بلکہ بیشتر طبیعتیں ایسی ہوتی ہیں، بیشتر طبیعتیں ایسی ہوتی ہیں. اللہ اکبر، یہ معاملہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَأَمْوَالٌ اِقْتَرَفْتُمُوهَا، اے لوگو وہ مال و دولت جس کو تم جمع کر کر رکھتے ہو، وَتِجَارَةٌ تَخْشَوْنَ كَسَادَهَا، اور وہ تجارت جس میں نقصان کا تمہیں اندیشہ اور خوف لگا رہتا ہے. انسان تجارت یقینی طور پر اپنی تجارت کو، اپنے بزنس کو ڈیولپ کرنا چاہتا ہے، ترقی دینا چاہتا ہے، مستحکم کرنا چاہتا ہے، اور یہ خوف لگا رہتا ہے کہ کہیں اس میں کہیں نقصان نہ ہو جائے، اس میں کہیں زوال نہ آ جائے، کہیں گھاٹا نہ ہو جائے، کہیں لاس نہ ہو جائے، یہ خوف انسان کو لگا رہتا ہے. اللہ پاک نے فرمایا کہ لوگو وہ تجارت جس میں نقصان کا تمہیں اندیشہ اور خوف بھی لگا رہتا ہے، تمہارے اپنے پسندیدہ مکانات، انسان بڑے پسند سے اپنے مکانات بناتا ہے، ڈیزائن ایک تیار ہوتا ہے، پھر اس میں چینجز لائے جاتے ہیں، کیوں؟ پسند اور ناپسند کی بنا پر کئی ایک طرح کے چینجز لائے جاتے ہیں، آرکیٹیکٹ کے ذریعے سے، انجینئرز کے ذریعے سے ایلیویشن میں چینجز لاتے ہیں، انٹیریئر میں چینجز لاتے ہیں، کئی طرح کے، کیوں؟ پسند کے معیار پہ لانے کے لیے. اور فرمایا کہ اور تمہارے اپنے پسندیدہ مکانات، ومساکن ترضونھا، تمہارے اپنے پسندیدہ مکانات، یہ سارے کے سارے علائق و تعلقات، چاہے لوگوں کی جو کچھ تذکرہ کیا گیا، ان کی محبتیں، یہ جو کچھ مال و اسباب اور مال و زر جو کچھ ذکر کیا گیا ہے، ان کی محبتیں، اے لوگو اگر تمہارے نزدیک احب الیکم من اللہ و رسولہ و جہاد فی سبیلہ فتربصوا حتی یأتی اللہ بامرہ، فرمایا کہ اے لوگو اگر تمہارے نزدیک یہ تمام تر لوگوں کی، یا ان میں سے کسی کی، یا یہ مال و اسباب ہے، ان میں سے یہ تمام مال و اسباب کی، یا ان مال و اسباب میں سے کسی مال اور کسی سبب کی محبت تمہارے نزدیک اگر اللہ سے زیادہ، احب الیکم من اللہ، اگر تمہارے نزدیک اگر زیادہ پسندیدہ ہے یہ چیزیں اللہ سے، یا اللہ کے رسول سے زیادہ پسندیدہ ہے، اگر تمہارے دل میں محبت اللہ اس کے رسول سے اور اللہ کی راہ میں جہاد کرنے سے زیادہ پسندیدہ اگر یہ چیزیں ہیں، یا ان کی محبت تمہارے دل میں اللہ کی محبت سے زیادہ، اللہ کے رسول کی محبت سے زیادہ، اور راہ خدا میں جہاد سے زیادہ اگر ان کی محبت تمہارے دلوں میں اگر ہے، تو اللہ تعالیٰ نے کلام پاک میں واضح طور پر فرما دیا، علی الاعلان فرما دیا، واضح طور پر اعلان فرما دیا،
فَتَرَبَّصُوا حَتَّى يَأْتِيَ اللَّهُ بِأَمْرِهِ، تو لوگوں تو تم انتظار کرو، تو تم انتظار کرو، کس بات کا انتظار؟ حَتَّى يَأْتِيَ اللَّهُ بِأَمْرِهِ، یہاں تک کہ اللہ اس بات کا انتظار، یہاں تک کہ اللہ تبارک و تعالی اپنے امر کو، اپنے حکم کو، جس کی تفسیر مفسرین کرام نے بِأَمْرِهِ کی تفسیر بِنَكَالِهِ فرمایا، فَتَرَبَّصُوا حَتَّى يَأْتِيَ اللَّهُ بِأَمْرِهِ، انتظار کرو یہاں تک کہ اللہ تبارک و تعالی اپنے عذاب کو لے آ لے، یہاں تک کہ اللہ تبارک و تعالی اپنے عذاب کو لے آ لے. فرمایا وَاللَّهُ لَا يَهْدِ الْقَوْمَ الْفَاسِقِينَ، اور اللہ تبارک و تعالی حد سے بڑھ جانے والوں کو ہدایت عطا نہیں فرماتا، حد سے تجاوز کرنے والوں کو ہدایت سے سرفراز نہیں کرتا. حضرات گرامی، مفسرین فرماتے ہیں کہ یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا جو انداز تخاطب ہے، انداز مخاطبت ہے، فَتَرَبَّصُوا حَتَّى يَأْتِيَ اللَّهُ بِأَمْرِهِ، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ یہ انداز تخاطب کفار و مشرکین کے لیے اختیار فرمایا ہے. کلام پاک میں دیگر مقامات پر، قرآن پاک کی دیگر آیات کریمہ میں رب تبارک و تعالیٰ نے یہ انداز تخاطب استعمال اگر فرمایا ہے تو وہ کفار و مشرکین کے لیے، ان ملعونین کے لیے جن پر اللہ کی لعنت اور پھٹکار ہے، جو اللہ کے منکر ہیں، مشرکین ہیں، ان کے لیے انداز تخاطب کا استعمال کیا گیا، حتی یاتی اللہ، یہاں تک کہ اللہ تعالیٰ اپنے عذاب کو لے آ لے. یہ انداز مخاطب رب تبارک و تعالیٰ نے کفار و مشرکین کے لیے استعمال فرمایا. تو فرمایا تو آیت کریمہ میں گویا اس بات کا اعلان کر دیا گیا کہ محبت، اللہ کی محبت اور اللہ کے رسول کی محبت، یقیناً یہ محبت اس معیار کی، اس درجے کی ہوگی جیسی محبت چاہیے، تو خود بخود اس کی تبعیت میں اللہ کی راہ میں جہاد کی محبت خود بخود پیدا ہوتی ہے. تو فرمایا اصولی اصل جو محبت ہے، اللہ اس کے رسول کی محبت ہے، اور اللہ اس کے رسول کی محبت اس درجے چاہیے کہ دنیا کی ساری محبتوں پر اللہ اس کے رسول کی محبت غالب آ جائے. اللہ کی محبت کے مقابلے میں، اللہ کے حبیب کی محبت کے مقابلے میں ماں باپ کی محبتیں قربان ہو جائے، آل اولاد کی محبتیں ان کی محبتوں کے مقابلے میں قربان ہو جائے، خاندان، قبیلے، آل اولاد، رشتے نشتے، ناتے اور سارے انسانوں کی کسی کی محبت ہو، کسی کی بھی محبت ہو، ساری محبتیں اللہ اس کے رسول کی محبت کے مقابلے میں، جب تک انسان کے اندر یہ جذبہ پیدا نہ ہو جائے کہ اللہ اس کے رسول کی محبت کے مقابلے میں ساری محبتوں کو قربان کرنے کے لیے آمادہ اور تیار نہ ہو جائے، جب تک وہ بندہ مومن نہیں ہو سکتا. کیونکہ اللہ نے فرمایا انتظار کرو یہاں تک کہ اللہ تعالیٰ اپنے عذاب کو لے آ لے. اسی طرح دنیا کے مال و اسباب میں سے جو کچھ بھی ہو، مال و زر کا معاملہ ہو، ہیرے جواہرات کے خزانوں کا معاملہ ہو، حکومتوں اور تخت و تاج کا معاملہ ہو، تجارتوں کا معاملہ، اپنے محلات اور اپنے محلات و باغیچوں کا معاملہ ہو، یا اپنے مکانات کا معاملہ ہو، یا اپنے مال و زر کا معاملہ، کوئی شے کا معاملہ ہو، یہ ساری چیزوں سے زیادہ محبت، ان ساری چیزوں کی محبتوں سے زیادہ محبت اللہ اس کے حبیب کی محبت جب تک دل میں پیدا نہ ہوگی، جب تک وہ بندہ مومن نہیں ہو سکتا. کیونکہ اللہ پاک کا فرمان، اللہ تعالیٰ کا خطاب اس سے ہے، فَتَرَبَّصُوا حَتَّى يَأْتِيَ اللَّهُ بِأَمْرِهِ، تم انتظار کرو یہاں تک کہ اللہ تعالیٰ اپنے عذاب کو اور اپنے حکم کو لے آ لے. اللہ اکبر، اللہ تعالیٰ اپنے عذاب کا انتظار کرنے کا فرماتا ہے اس وقت تک جب تک کہ اللہ اس کے حبیب کی محبت ان تمام محبتوں پر غالب نہ آ جائے. تو خود قرآن مقدس میں بھی اللہ تبارک و تعالی نے ایمان کا جو ڈیفینیشن بیان فرمایا، ایمان کے تعلق سے اس کی تعریف جو بیان فرمائی ہے، یہی کہ جب یہ ایمان ہے، یہ ایمان ہے کہ انسان اپنے دل میں ساری کائنات کی محبتوں کے مقابلے میں اللہ اس کے حبیب کی محبت کو غالب کر لے، اللہ اس کے حبیب کی محبت. حدیث پاک میں بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی بات کو بیان فرمایا، صحہ ستہ کی حدیث، حدیث بخاری بھی ہے، بخاری مسلم دیگر کتب صحابہ بھی حدیث موجود ہے.
لا يؤمن احدكم حتى اكون احب اليه من والده وولده والناس اجمعين. فرمایا کہ تم میں سے کوئی شخص اس وقت تک مومن ہو ہی نہیں سکتا جب تک کہ میں, رسول پاک فرماتے ہیں, تم میں سے کوئی شخص اس وقت تک مومن ہو ہی نہیں سکتا جب تک کہ میں اس کے نزدیک اس کے آبا و اجداد, اس کی آل اولاد اور ساری انسانیت سے زیادہ عزیز تر اور محبوب تر نہ ہو جاؤں. جب تک کہ میں اس کے نزدیک ساری انسانیت, ماں باپ ہو, آل اولاد ہو, یہ سارے رشتے ناتے اور سارے انسانوں سے زیادہ میں جب تک اس کے نزدیک عزیز تر اور محبوب تر نہ ہو جاؤں, جب تک وہ مجھ سے ان تمام سے زیادہ محبت نہ کرے, اس وقت تک وہ مومن ہو ہی نہیں سکتا. تم میں سے کوئی شخص اس وقت تک مومن ہو ہی نہیں سکتا. دوسری حدیث پاک میں حتی کون احب الیہ من نفسی بھی فرما دیا, تم میں سے کوئی شخص اس وقت تک مومن ہو ہی نہیں سکتا جب تک کہ میں اس کے نزدیک اس کی اپنی جان سے زیادہ عزیز تر نہ ہو جاؤں. اس کی اپنی جان سے زیادہ, تو انسان اپنی جان سے زیادہ رسول پاک سے جب تک محبت نہیں کرے گا اس وقت تک وہ مومن ہو ہی نہیں سکتا. اللہ اکبر. فالذین آمنوا, سورۃ الاعراف کی آیت کریمہ, رب تبارک و تعالی نے جو فرمایا کہ بس وہ لوگ جو اس نبی مکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم پر ایمان لے آئے, تو حضور پر ایمان سے مراد حضور کی ذات کریمہ سے, حضور کی ذات سے بے پناہ محبت کرنا ہے, بے پناہ محبت کرنا ہے, جس محبت کے مقابلے میں ہر محبت قربان ہو جائے, ساری محبتیں جس محبت پر قربان ہو جائے. ایسی محبت جب تک رسول گرامی وقار سیدنا محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سے اسی محبت کا رشتہ جب تک قائم نہیں ہوگا اس وقت تک بندہ مومن ہو ہی نہیں سکتا ہے. تو جو چار باتیں رب تبارک و تعالیٰ نے بیان فرمائی ہیں کہ یہ چار باتیں جو اپنے اندر جمع کر لے گا, اولئک هم المفلحون, وہی کامیاب ہے, وہی فلاح پانے والا ہے, وہی کامران ہے. اللہ پاک اس کی کامیابی اور کامرانی کی ضمانت عطا فرماتا ہے. ان چار باتوں میں سے سب سے پہلی بات جو رب تبارک و تعالیٰ نے بیان فرمائی وہ ایمان بالرسالت ہے. رسول پاک پر ایمان کی بات اللہ نے فرمائی ہے, تو حضور پر ایمان سے مراد کیا ہے؟ صرف اشہد ان محمد رسول اللہ یا محمد رسول اللہ کا کلمہ پڑھ لیا, کلمہ طیبہ یا کلمہ شہادت کا اقرار و اعلان کر دیا, حقیقتاً قلب کی کیفیت اور دل کی کیفیت کیا ہونی چاہیے؟ جو محبت کا تعلق قائم ہوتا ہے انسان کے قلب اور دل سے ہوتا ہے, وہ تعلق محبت انسان قائم کرے رسول پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے, جس کا تذکرہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے کلام پاک کی آیات کریمہ میں, جس کا مطالبہ اللہ تعالیٰ نے آیات کریمہ میں فرمایا ہے کہ ایمان والا ہونے کے لیے اس درجے کی محبت بندے کے لیے لازم و ضروری ہے. اسی وقت تک وہ اسی وقت وہ مومن ہوگا, ورنہ پھر فتربصوا حتى ياتي الله بامریکہ, وہ مخاطب ہوگا, اللہ کا خطاب اس سے ہوگا, اللہ کا اعلان اس سے ہوگا کہ انتظار کر یہاں تک کہ اللہ تعالیٰ اپنے عذاب کو لے آ لے. اللہ تبارک و تعالیٰ انشاءاللہ المستعان آئندہ مزید, اس کیونکہ وقت کی قلت ہے, مزید وقت کی گنجائش نہیں ہے کہ اور مزید کچھ گفتگو اس سلسلے میں کی جائے. آئندہ جمعۃ المبارکہ میں انشاءاللہ یہ جو اولئک هم المفلحون, ان چار خصلتوں اور چار باتوں کا تذکرہ جو شروع ہوا ہے اس کی ابتدائی بات, پھر اس کی کچھ مثالیں انشاءاللہ آپ کی خدمت میں دور صحابہ سے, صحابہ اکرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ اجمعین کی مبارک زندگیوں سے پیش کر کر اس بات کو سمجھانے کی کوشش کی جائے گی. اللہ تبارک و تعالیٰ ہم تمام کے دلوں میں اپنی اور اپنے حبیب اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی سچی اور بے انتہا محبت پیدا فرمائیں. آمین بجاہ سید المرسلین, وصلی اللہ تعالیٰ علیہ وعلیٰ آلہ وصحبہ.